अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम डिस्कस करेंगे उसामा बिन लादेन कौन है और अमेरिकन फोर्सेस उसको मारने में कामयाब कैसे हुई। चलें वीडियो की तरफ, आइए हिस्ट्री बताते हैं। उसामा बिन लादेन अल-कायदा जिहादी तंजीम, मुस्लिम जिहादी तंजीम का सरबराह है। हुआ ये 2004 में अमेरिका में प्रेसिडेंशियल इंतखाबात थे जिसमें दो कैंडिडेट्स थे। एक का नाम जॉन कैरी, दूसरे का नाम जॉर्ज बुश था। दोनों ने अपनी इंतखाबी कैंपेन के अंदर ये दावा किया, ये वादा किया अपने अवाम से कि वो इक़्तिदार में आकर 9/11 के ज़िम्मेदारान को सजाएं दिलवाएंगे और उनको पकड़ेंगे। 9/11 के वाक़े के एक महीने बाद अमेरिका ने अपनी फ़ौजें अफ़गानिस्तान के अंदर दाखिल कर दी। वहाँ पे अल-कायदा तंजीम को, अल-कायदा मुजाहिदीन को ईस्टर्न अफ़गानिस्तान में टोरा बोरा की पहाड़ियों और गारों के अंदर जाने पे मजबूर कर दिया। अल-कायदा के मुजाहिदीन ने टोरा बोरा की पहाड़ियों के अंदर जाके मोर्चे बना लिए। अमेरिकन फोर्सेस ने मकामी लोगों की मदद से उन टोरा बोरा की पहाड़ियों के ऊपर हमले शुरू कर दिए, लेकिन उनको खातिर खा कामयाबी हासिल ना हुई। तो फिर अमेरिकन फोर्सेस ने यह फैसला किया कि टोरा बोरा की पहाड़ियों के ऊपर फाइटर जेट की मदद से ऑपरेशन किया जाए। लेकिन उन्हीं ऑपरेशंस के दौरान उनको ये पता चल गया कि उसामा बिन लादेन उन टोरा बोरा की पहाड़ियों से जा चुका है। उस ऑपरेशन में जो अमेरिकन फोर्सेस और उनकी एजेंसीज थी, उनको सिर्फ एक कामयाबी हासिल हुई, वो ये कि अल-कायदा के 20 मुजाहिदीन को उन्होंने वहाँ से गिरफ्तार कर लिया। उन 20 मुजाहिदीन में से एक मुजाहिद ऐसा था जो अमेरिकन CIA के लिए एक नया नाम था। जी, उसका नाम मोहम्मद अल-कातानी था। मोहम्मद अल-कातानी उसने सबसे पहले अल-कायदा के साथ अपने ताल्लुक की तरदीद कर दी। उसने कहा कि वो अफ़गानिस्तान में फाल्कन का शिकार करने आया हुआ है। लेकिन जो CIA के जो बाद में इन्वेस्टिगेशन हुई तो मोहम्मद अल-कातानी का जो हाथ का फिंगरप्रिंट था वो CIA के सॉफ्टवेयर और उनके डाटा से मैच कर गया। हुआ ये 9/11 से चंद हफ्ते पहले अमेरिका में ओर्नाल्डो एयरपोर्ट के ऊपर एक शख्स ने, जिसके पास 28,000 कैश था और 1 वे टिकट था, उसने दाखिल होने की कोशिश की। कस्टम एजेंट ने शक की बुनियाद पर उसको दाखिल ना होने दिया। उस शख्स ने ओर्नाल्डो एयरपोर्ट के ऊपर UAE के नंबर पर फ़ोन बूथ से कॉल की। बताया जाता है कि इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि वो कॉल जो एयरपोर्ट पर रिसीव करने शख्स आया हुआ था उसको की थी। उसी दिन ओर्नाल्डो एयरपोर्ट में गाड़ियों की पार्किंग में एक लावारिस गाड़ी खड़ी थी। मोहम्मद अता नामी शख्स ने उस गाड़ी को रेंट पे लिया था। वो मोहम्मद अता वो शख्स था जिसने 9/11 में जो फाइटर F-11 था उसको वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के टावर से टकराया था। ये मोहम्मद कहतानी की इन्वेस्टिगेशन जारी थी कि वहाँ पे 3 महीने के बाद अमेरिकन CIA ने अबू जुबैदा को गिरफ्तार कर लिया। अबू जुबैदा ने बताया कि वो इस अल-कायदा के मुजाहिदीन को सामान पहुंचाता है। अबू जुबैदा ने खालिद मोहम्मद शेख को भी गिरफ्तार करवाया। खालिद मोहम्मद शेख अल-कायदा का कमांडर था और 9/11 का सारा वाक़या उसने प्लान किया था।
محمد بن خالد شیخ کے گرفتار ہونے کے بعد کرد فورسز نے جو CIA کی ایجنسیز تھی وہ اس انویسٹیگیشن میں اس نتیجے پر پہنچی کہ اسامہ بن لادن اپنی فیملی میں کسی کے ساتھ رابطے میں نہیں ہے، وہ صرف القاعدہ تنظیم کے ممبران کو میسیجز کرتا ہے۔ جو CIA نے اپنی ساری توجہ اس میسیج نیٹ ورک پر مبذول کر دی، اس میسیج پکڑنے پر مرکوز کر دی کہ یہ میسیج والا سلسلہ کس طرح ہوتا ہے۔ وہ یہ کہ کرد فورسز نے گل حسن نامی شخص کو گرفتار کیا تھا۔ اس گل حسن نامی شخص کے سے جو CIA نے کرد فورسز نے ایک لیٹر پکڑا اور وہ لیٹر اسامہ بن لادن کا تھا۔ مزید انویسٹیگیشن اور ٹارچر کرنے کے بعد اس نے بتایا ابو احمد الکویتی اسامہ بن لادن کا پرسنل کوریئر ہے۔ اب ساری توجہ جو CIA کی تھی وہ ابو احمد الکویتی کی طرف مرکوز ہو گئی کہ اس کو کیسے پکڑا جائے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ ابو احمد الکویتی اس کا اصل نام نہیں تھا، اصل میں اس کا نام تھا احمد کباب کویت سے۔ ابو احمد الکویتی اس کو انویسٹیگیشن اس کی طرف چلی گئی، سارا توجہ جو ابو احمد الکویتی کو ڈھونڈنے پر لگ گئی۔ وہ یہ کہ امریکن CIA نے کویت سے پاکستان آنے والی ساری کال اور مڈل ایسٹ سے آنے والی ساری کال کی ٹیپنگ شروع کر دی۔ 3 سال کے بعد صرف ایک کال پکڑی گئی اور وہ کال پشتو اور عربی زبان میں تھی، جس میں جو کالر یہ بتا رہا تھا کہ وہ اب بھی انہی کے پاس ہے جن کے پاس پہلے ہوتا تھا۔ اس کال سے CIA کو یہ شک ہوا کہ یہی احمد الکویتی ہے۔ احمد الکویتی اصل میں پاکستانی تھا جس کا نام محمد ابراہیم تھا اور وہ فیملی اس کی کویت میں شفٹ تھی۔ CIA نے پاکستانی ایجنٹ کی مدد حاصل کی تو محمد الکویتی صرف اپنی لوکیشن کو ٹریک نہ ہونے دیتا، اس کے لیے وہ یہ کرتا کہ کبھی کبھار کوئی کال کرتا اور کال کرنے کے بعد فون بند کر دیتا تھا، اور انویسٹیگیشن میں یہ پتہ چلا کہ وہ کال اس وقت کرتا جب وہ پشاور کی طرف جاتا۔ اب CIA کو یقین ہو گیا کہ یہی محمد ابو احمد الکویتی ہے۔ CIA نے پاکستانی ایجنٹ نے اس کی طرف اپنی توجہ رکھی اور اس مکان تک پہنچ گئے جہاں پہ محمد الکویتی رہتا تھا۔ پاکستانی CIA ایجنٹ نے ابو احمد الکویتی کی جو لوکیشن تھی اس کو ٹریک کیا اور اس جس مکان میں رہتا تھا اس کی طرف اس نے توجہ کر دی۔ اس کو یہ پتہ چلا کہ ابو احمد الکویتی اس مکان سے کبھی کبھار نکلتا ہے ورنہ اسی مکان میں رہتا ہے۔ CIA کی یہ کوشش تھی کہ اس ٹارگٹ پہ پہنچا جائے کہ جہاں پہ ابو احمد الکویتی اسامہ بن لادن سے ملنے جاتا ہے، لیکن وہ کہیں نہیں جاتا تھا۔ CIA نے یہ شک کیا کہ اسامہ بن لادن اسی مکان میں ہے جس میں ابو احمد الکویتی رہتا ہے۔ ہوا یہ 1 مئی 2011 کو جلال آباد افغانستان کے جلال آباد ایئرپورٹ سے امریکن جیٹ طیاروں نے پروان بڑھی اور آ کے ایبٹ آباد میں اسی اپارٹمنٹ کے اوپر حملہ کر دیا۔ یہ 40 منٹ کا آپریشن تھا۔ انہوں نے 3rd فلور کے اوپر آ کے پہلے 14 منٹ کے اندر اسامہ بن لادن کو قتل کر دیا اور باقی ٹائم میں وہ اسامہ کے گارڈ سے لڑتے رہے۔ اور یوں 38 منٹ میں یہ آپریشن کامیاب ہوا۔ تو ناظرین، یہ ہے اسامہ بن لادن کی ہسٹری، اور اس طرح امریکی فوج اسامہ بن لادن کو شہید کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اور مزید اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پہ وزٹ کرتے رہیے گا، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔